बिल्कुल दिल में कर गया घर मुकम्मल घर वंस अगेन वेलकम बैक। आप सुन रहे हैं मुकम्मल घर, दिस इज़ मी हुमा काशिफ। जैसे कि शो के स्टार्ट में मैंने आपको बताया था कि हमें हमारी गेस्ट ज्वाइन करेंगी जो बिल्कुल कर चुकी हैं, सर्टिफाइड लाइफ कोच, काउंसलर भी हैं, पेरेंटिंग कोच भी हैं, यास्मीन कतरी साहिबा। उनको वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है आपके? अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसी हैं? जी जी, मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। सबसे पहले ये बताइएगा कि बच्चों के हवाले से जब हम बात करते हैं तो ऑफकोर्स बचपन से स्टार्ट करते हैं। तो बचपन में बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं यास्मीन साहबा के कभी कभी कुछ इन्वायरमेंट ऐसा होता है, घर का माहौल ऐसा होता है कि जो बच्चों के ऊपर उनके रवैयों पे बहुत ज़्यादा असरअंदाज होता है। हुँ। तो बच्चों को घर का माहौल सबसे ज़्यादा कितना मुतासिर करता है? अहम सवाल है हम्म, और इसका जवाब मैं इस तरह से दूँगी हम्म, कि बहुत सारे फैक्टर्स हैं जो कि बच्चों की तरबियत पर, बच्चों की ज़हन-साज़ी पे असर-अंदाज़ हो रहे होते हैं। हम्म, से वो कोट भी बहुत ज़्यादा शेयर की जाती है कि इट टेक्स अ विलेज टू रेज़ अ चाइल्ड। हम्म, लेकिन ठीक है। शुरुआत कहाँ से होती है? शुरुआत ऑब्वियसली घर से होती है। बच्चा घर में आँख खोलता है, सबसे पहले उसका जो कॉन्टैक्ट है वो अपनी माँ से और अपने बाप से होता हम्म, है। ये हम बहुत अच्छे से जानते हैं। जी जी। और माँ से जो ताल्लुक़ है बच्चे का, वो इस दुनिया में आने से पहले भी होता है। हम्म, माँ से कनेक्टेड होता है। आप देखें बच्चा रो रहा है, बच्चा अ, उसकी जो नीड्स हैं वो सब की सब माँ को सबसे पहले पता होती हैं, माँ समझती है और जी जी। बच्चा सबसे पहले माँ को ही पहचानता है। हम्म, सो बच्चे के इर्द-गिर्द जो उसका फर्स्ट कॉन्टैक्ट है वो उसके पेरेंट्स के साथ है। जी। और फिर अगर फैमिली मेम्बर्स और भी मौजूद हैं, जॉइंट फैमिली है, तो दादा-दादी आ जाते हैं या चाचा-चाची, फूफो वगैरह आ जाते हैं हम्म, या उनके कज़न्स हैं, वो अगर मौजूद हैं घर के अंदर, जी जी। तो ये एक इमीडिएट कॉन्टैक्ट है जिससे बच्चा बहुत कुछ सीख रहा होता सही। अच्छा, जैसे आपने बात की जॉइंट फैमिली और कुछ लोग माँ-बाप कुछ अलग भी रह रहे होते है। हैं, तो इसका भी क्या फ़र्क पड़ता है बच्चों की उस पे ज़हन-साज़ी पे, सीखने पे, तर्ज़-ए-अमल पे? बिकॉज़ कहीं-कहीं ऐसा होता है कि एनवायरनमेंट आपके घर का बहुत ज़्यादा रिलीजियस होता है हुँ। और कहीं ऐसा होता है कि हर बात पे रोक-टोक होती है। तो मोस्ट ऑफ़ द टाइम बच्चे बार-बार रोकने से, टोकने से, एक बात को मना करने से भी अक्सर चिढ़ जाते हैं। हुँ। हाँ, तो ये सारी चीज़ें कितनी असरअंदाज़ होती हैं बच्चों के ऊपर? बच्चों की तरबियत के दौरान सबसे अहम गलती, हुँ, कह हुँ। लीजिए कि इम्पोर्टेंट गलती, हुँ, हुँ। अहम इसलिए कह रही हूँ कि सबसे ज़्यादा यही होती है। जी, जी। हम ये पेरेंट्स फ़र्ज़ समझते हैं कि हमें बच्चे को रोकना है हुँ, हुँ। हर काम से, जी, जी। और हर वो काम जो हमें गलत लग रहा होता है। हुँ। और यहाँ कोताही ये हो जाती है कि कई बार हम बच्चों को उन कामों से भी रोक देते हैं हुँ, हुँ। जो कि उन्हें करने चाहिए। मसलन वो कौन से मसलन काम? मिसाल के तौर पे हुँ, हम हुँ। छोटे बच्चों को देखें, अगर घर में दादा को पानी चाहिए, हुँ, हुँ। ठीक, हुँ, हुँ। और दादा वो कहते हैं कि मुझे पानी पिला दो। हुँ, अब हुँ। जो छोटे-छोटे बच्चे होते हैं ना, बड़े शौक से दौड़ने लगते हैं कि मैं हुँ, हुँ। लेकर आऊँगा बाप हुँ, दादा के हुँ। लिए पानी, या मैं अम्मा को पानी पिलाऊँगा, या मैं अब्बा को पानी पिलाऊँगा। जी, जी। और होता ये है कि हम इस डर से हुँ, कि हुँ। बच्चा जो है वो ग्लास ना तोड़ दे, हुँ। बच्चा गिर ना जाए, पानी ना गिरा दे, हुँ, हुँ। बहुत सारे फ़ियर्स होते हैं। जी, जी। तो उनके तहत होता है कि बच्चे को हम रोक देते हैं कि हुँ, हुँ। तुमने नहीं करना। हुँ, हुँ। या बच्चा कुर्सी पे चढ़ रहा है, सोफ़े पे चढ़ रहा है, हुँ, हुँ। बाज़ औक़ात बच्चे खुद चीज़ें उठाने की कोशिश हुँ, करते हुँ। हैं, कोई काम खुद से करने की कोशिश करते हैं, तो यूजुअली हम बच्चों को रोक रहे होते हैं कि तुमने ये नहीं करना। क्योंकि एक फ़ियर होता है कि हुँ, बच्चे हुँ। को चोट ना लग जाए, बच्चा कोई नुकसान ना कर दे। सही। और वो फ़ियर अपनी जगह पे वैलिड है। हुँ, हुँ। गलती हमसे ये होती है यहाँ पर कि हम बच्चों को या तो बिल्कुल ब्लैक एंड व्हाइट ना कर देते हैं, हुँ, हुँ। या तो हम करने देते हैं या नहीं करने देते हैं। सही। हमें करना ये होता है कि वहाँ पर हम बच्चों को की मदद करें उस काम को करने में। हुँ, हुँ। जैसे आपने कहा ना कि बाज़ घर ऐसे होते हैं जहाँ पे बच्चों के साथ बहुत ज़्यादा रोक-टोक होती हुँ, है। हुँ। जहाँ रोक-टोक बहुत ज़्यादा होती है, हर बात में इनकार किया जाता है, बच्चे हुँ, को हुँ। कोई भी काम करने से मना किया जाता है, जी, जी। वो ही जगह है जहाँ बच्चे बहुत ज़्यादा डिफ़ाइंस की तरफ जा रहे होते हैं। हुँ, हुँ। क्योंकि एक तरह से बच्चा ना चिढ़ने लगता है, सही। मुझे तो हर काम से रोक रहे हैं। हुँ। बच्चे की अपनी जो खुद-एतमादी है उस हुँ, पे हुँ। उसको चोट लग रही होती है, सही। क्योंकि हमारे अंदर एक इन्नेट जो है वो एक ख्वाहिश है हुँ, कि हुँ। हम कुछ करना चाहते हैं। हुँ, हुँ। ये हमारे अंदर तमन्ना होती है, और जब हम कुछ कर लेते हैं ना तो हुँ, वो हुँ। एहसास है जो एक जीत का एहसास है, हुँ, हुँ। अचीवमेंट का एहसास है, वो बड़ा हमें अच्छा लग रहा होता हुँ, है। हुँ। और उससे फिर ये भी एक एहसास पैदा होता है हमारे अंदर कि हम कुछ कर सकते हैं, हम एक वैल्यूएबल पार्ट ऑफ द सोसाइटी हैं। हुँ, हुँ। अब होता ये है कि जब हम छोटे बच्चों को, जिनको हम छोटा समझ रहे होते हैं, हुँ, हुँ। उनको छोटे-छोटे कामों से रोकते हैं, जी। तो उनका वो एहसास डेवलप नहीं होने पाता। हुँ, हुँ। उनको अचीवमेंट का एहसास नहीं होता, उनको अपनी सलाहियत पर एतमाद पैदा नहीं होता। हुँ, हुँ। फिर आहिस्ता-आहिस्ता वो सलाहियतें भी परवान नहीं चढ़ पाती जो उनके अंदर ऑलरेडी मौजूद होती हैं।
उनका कॉन्फिडेंस भी बिल्डअप नहीं होता। बिल्कुल कॉन्फिडेंस बिल्डअप नहीं होता, और एक जिम्मेदारी का एहसास भी नहीं होता कि घर के अंदर अगर बड़ों को किसी चीज़ की ज़रूरत है, अम्मी को हेल्प की ज़रूरत है या अब्बा को हेल्प की ज़रूरत है, तो मैं जाके उनकी मदद कर सकता हूँ। हम खुद ही पहले से उसको रोक रहे होते हैं बच्चों को। तो मोस्ट ऑफ द टाइम ऐसा होता है और पेरेंट्स को ऐसा नहीं करना चाहिए। बिल्कुल ठीक है, और इस तरह फिर ये भी है जैसे आपने बताया कि बच्चों की खुद एतमादी जो है ऑफ कोर्स आगे नहीं बढ़ती है, बच्चे फिर कुछ भी नहीं कर पाते, ऑल्दो उनके अंदर होता है जज्बा के कुछ करने का, बिल्कुल। लेकिन फिर वो पीछे हट जाते हैं। अच्छा, ये जो अभी जॉइंट फैमिली और अलग रहने की मैंने बात की, तो आपका क्या ख्याल है? आपको ऐसा लगता है कि जॉइंट फैमिली में बच्चा ज़्यादा फलता फूलता है, सीखता समझता है, या अलग जो लोग रहते हैं फैमिली से वो सही है एनवायरनमेंट? कौन सी चीज़ें ज़्यादा असरअंदाज होती हैं? ये मुझे लगता है कि इस दौर का बहुत अहम सवाल है, क्योंकि लोग जॉइंट फैमिली और न्यूक्लियर फैमिली के जो फ़वाइद हैं वो भी गिनवाते हैं और नुकसान भी गिनवाते हैं। जी जी। और ये कोटेशन भी बड़ा शेयर हो रहा होता है, इट टेक्स अ विलेज टू रेज अ चाइल्ड। तो विलेज वो कहाँ से आएगा अगर हम बच्चे को लेकर आइसोलेट हो जाएंगे? देखिए, जितना बच्चे का कांटेक्ट होगा ना जितने ज़्यादा लोगों से, बच्चे के एक्सपीरियंसेस उतने ज़्यादा होंगे, बच्चा उतनी ज़्यादा उस तजर्बात हासिल करेगा, कम्युनिकेट करना सीखेगा। अब जॉइंट फैमिली है या न्यूक्लियर फैमिली है, वो ऑब्वियसली हर किसी की अपनी चॉइस है। हम इसको किसी पे भी इम्प्लीमेंट नहीं कर सकते, क्योंकि ये ऐसा मसला है कि इसमें हालात पे मुनासिर है ना, हर किसी के हालात एक जैसे नहीं होते। तो इसमें हम एक ब्लैक एंड वाइट स्टेटमेंट नहीं दे सकते कि भाई आपने अलग रहना है तभी आपका बच्चा अच्छा हो सकता है, या आपने जॉइंट रहना है तभी आपका बच्चा अच्छा हो सकता है। हमें फोकस करना है कि हम अपने बच्चों को कम्युनिटी कितनी दे रहे हैं, और क्या क्वालिटी कनेक्शन हम बच्चों को, क्वालिटी कम्युनिकेशन प्रोवाइड कर रहे हैं। वो चाहे फैमिली से आए, चाहे वो नेबरहुड से आए, चाहे वो उसके अपने फ्रेंड्स हों या उसके स्कूल के जो पेयर्स हैं वो हों। क्या हमारे इर्द गिर्द ऐसे लोग मौजूद हैं, ऐसे हमारे वैल्यूएबल कनेक्शंस मौजूद हैं जहाँ हम जब बच्चों को अपने लेकर बैठते हैं तो एक मीनिंगफुल डिस्कशन होती है, या बग़ैर किसी की बुराई किए, ग़ीबत किए या लड़ाई झगड़े किए हम अपने बच्चों के साथ बेहतर वक्त गुजार सकते हैं। अभी इसी सवाल की तरफ मैं आ रही थी, बुराई और लड़ाई झगड़े की जो आपने बात की। कभी कभी ऐसा होता है कि अम्मा की नहीं बन रही है दादी से, ठीक है, या अब्बा की नहीं बन रही है किसी बात पे, तो उसमें क्या होता है कि बहुत सारी बातें हम बच्चों के सामने डिस्कस कर देते हैं। मत जाना दादी के पास, ऐसी है, पप्पा तुम्हारी यूँ है, ठीक है। और पप्पा तो मशहूर है, सोशल मीडिया पे भी मशहूर है कि पप्पा के बारे में कुछ ना कुछ चलता रहता है। सो हमें बच्चों के सामने इस तरह की चीज़ें करनी चाहिए नहीं? बिकॉज माँ बाप ये सोचते हैं कि नहीं बच्चा जो है कुछ ज़्यादा ही उनकी तरफ है, हमसे दूर हो जाएगा, ठीक है, ये वाला एक फेयर होता है उनके दिल में। और उसके अलावा ये होता है कि जो हम उसके दिमाग में, एक नन्हे जहन में डाल रहे होते हैं कि नहीं दादी कुछ यूँ करें तो यूँ नहीं करना, अब्बा कुछ यूँ करें तो ऐसा नहीं करना, दादा अब्बा, ठीक है। तो ये वाली जो चीज़ है, माँ बाप को इस सिलसिले में क्या करना चाहिए? मतलब बच्चों से जब हम इस तरह करेंगे, उनके दिमाग में एक नेगेटिविटी जाएगी, क्रिएट होगी, तो ऑफ कोर्स वो भी उनसे अपने रिलेशन से नफरत करेंगे। तो इसका क्या हाल है? अच्छा मम्मा, ये बड़ी मुझे स्ट्रेंज एक बात लगती है कि हम मुझे लगता है सदियों से शायद ये रिश्ते जो है ना, खासतौर पे ससुराली रिश्ते, ये कोई इतने ज़्यादा डीमनाइज किए जा चुके हैं कि अब इनका नाम सुनकर ही बातों का खौफ आने लगता है कि सास जो है वो कोई मतलब जालिम है या कोई हवनक किस्म की मखलूक है शायद, या फुप्पो तो लाजमी तौर पर जब आएंगी तो वो कुछ ना कुछ बुराई करके जाएंगी। सो ये इंसानों के पैटर्न्स होते हैं कि हम जहाँ भी रहेंगे, जिसके साथ भी रहेंगे, वहाँ पे इख्तलाफात आएंगे, ऐसा नहीं हो सकता। भाई बहनों के दरमियान भी इख्तलाफात होते हैं, आपस में लड़ते भी हैं, छोटे भी बड़े भी, ये हम जानते हैं बहुत अच्छे तरीके से, लेकिन हम उस पर गौर नहीं करते कि ये एक ह्यूमन नेचर है। डिफरेंसेस का होना और डिफरेंसेस की वजह से बाज़ औक़ात अगर तकरार हो जाती है या किसी वजह से तज़ाद वो ज़्यादा एक सख्ती की तरफ चला जाता है तो एक नॉर्मल बात है। उसके लिए हम किसी भी इंसान को लेबल करते हैं कि चूंकि उसका ओपिनियन डिफरेंट है तो इसलिए वो गलत है या वो बुरा है, उसने मेरे साथ गलत किया तो दैट मीन्स वो कम्प्लीटली बुरा है। ऐसा नहीं है। अल्लाह ताला ने इंसानों को, जो बच्चे हैं खासतौर पर, हमारे रहमी रिश्तों की ना मोहब्बत हमारे अंदर मौजूद होती है, खूनी रिश्तों की मोहब्बत मौजूद होती है। सो होता ये है कि जब हम बच्चों के सामने उनके खूनी रिश्ते हों, चाहे वो ननियाल की तरफ से हों चाहे ददियाल की तरफ से, जब भी हम उनकी बुराइयां करते हैं या उनसे दूर करने की कोशिश करते हैं तो इवेंचुअली इसका रिजल्ट ये आता है कि बच्चा अपने आप को बुरा समझने लगता है।
اور پھر بچہ اپنے پیرنٹس کو بھی برا سمجھنے لگتا ہے. ایسا نہیں ہوتا کہ ہم کسی کے بارے میں اگر کوئی غلط بات بچے کے دل میں ڈال رہے ہیں تو اس کا جو امپیکٹ ہے وہ ہمارے ریلیشن شپ پہ اپنے بچے کے ساتھ نہیں پڑے گا, اس کا ریلیشن شپ پہ ہمارے بھی امپیکٹ پڑتا ہے, اس کی اپنی شخصیت پر بھی امپیکٹ پڑتا ہے. وہ پھر ڈاؤٹ کرنے لگتا ہے, کیونکہ ایک انسان بغیر بھروسہ کیے زندگی نہیں گزار سکتا. اور یہ بنیادی چیز ہے کہ ہمیں بھروسہ کرنا پڑتا ہے لوگوں. وہ لوگ جو کہ مسٹرسٹ کا شکار ہوتے ہیں, آپ دیکھیں ان کی زندگیاں اتنی زیادہ, مطلب وہ اپنے ہی اندر جو ہے نا وہ اجیرن ان کی زندگی ہوتی ہے, وہ بہت زیادہ اذیت کا شکار ہوتے ہیں. تو جب وہ ارد گرد کے لوگوں پر بھروسہ نہیں کرے گا تو اپنے ڈیسیژنس کیسے لے گا, اپنی زندگی کیسے گزارے گا, وہ پرسکون کیسے ہوگا. سب سے بڑی بات اس کی ذہنی اذیت جو ہے نا وہ اس کو ہی تکلیف دے گی. تو یہ تو بہت زیادہ آج کل کامن بھی ہوتا جا رہا ہے, اور میں اکثر یہ کہتی بھی ہوں کہ پلیز اپنے رحمی رشتوں کے بارے میں بالکل بھی بچوں کو برا بھلا نہ کہیں. جو ان کے رحمی رشتے ہیں, بعض اوقات پیرنٹس الگ بھی ہو جاتے ہیں, اس وقت بھی یہ خیال رکھنے کی ضرورت ہے کہ بچوں کو اپنے اختلافات سے دور رکھیں. صحیح, ٹھیک ہے جی. بالکل بات ہم کر رہے ہیں بچوں کے حوالے سے کہ بچوں کے اندر احساس ذمہ داری کیسے پیدا کر سکتے ہیں. آپ کا بھی اس حوالے سے اگر کوئی کویشچن ہے تو بالکل ڈائل کیجیے 111-111-107. آپ سن رہے ہیں اپنا کراچی FM 107, کراچی کی آواز. بالکل فیملی کے ہر فرد کے لیے یہ ہے مکمل گھر. میں ہوں ہما کاشف, میرے ساتھ موجود ہے یاسمین قدری صاحبہ, اور ان سے ہم بات چیت کر رہے ہیں بچوں کے حوالے سے کہ بچوں کو ذمہ دار کیسے بنا سکتے ہیں. آپ بتائیے گا میم اس حوالے سے کچھ کہ کس طرح ان کے اندر احساس ذمہ داری پیدا کر سکتے ہیں. ذمہ دار کیسے بنیں گے بچے؟ ذمہ داری کا مطلب کیا ہے ہمیں یہ سمجھنے کی بھی ضرورت ہے کہ اگر ہم سمپل اس کو بہت جو کامن آبزرویشنز ہیں ہماری اس کی طرف ہم پہلے دیکھ کر اس کو سمجھنے کی کوشش کریں کہ ہم دیکھتے ہیں کہ ہماری سڑکوں پر, گلیوں میں, ہر جگہ کتنا زیادہ کوڑا کرکٹ موجود ہے, اور ہم سب اس سے تنگ ہیں. جب بارش ہوتی ہے تو پانی کھڑا ہو جاتا ہے, کیونکہ اوبیسلی بلاک ہو جاتے ہیں نا سارے ہماری جو سیوریج لائنز ہیں بلاک ہو جاتی ہیں, پھر پانی کھڑا ہو جاتا ہے, سڑکیں ٹوٹ جاتی ہیں. تو یہ جو سارے مسائل ہمارے سامنے آ رہے ہیں, یہ مسائل کیوں ہو رہے ہیں؟ کیونکہ بہت سارے لوگ ہیں جو کہ اپنا کام نہیں کر رہے, جو گھروں میں موجود ہیں یا جو راہگیر ہیں, دکاندار حضرات ہیں, وہ سب اپنا جو کچرا ہوتا ہے جو بھی ان کے سارا سڑکوں میں پھینک رہے ہیں. پھر جو کچرے اٹھانے والے ہیں وہ اپنا کچرا نہیں اٹھا رہے, یا پھر سڑکیں بنانے والے درست سڑکیں نہیں بنا رہے. یعنی کہ ہر انسان کے اوپر کچھ اس کی ذمہ داریاں ہیں جو اسے دی گئی ہیں, اور وہ ذمہ داری کا جو حق ہے وہ ادا نہیں کر رہا. اب وہ کیا رہا ہے کہ اس ذمہ داری کو پورا نہ کرنے کی وجہ سے نقصان سب کو اٹھانا پڑ رہا ہے, ہر کوئی پریشان ہو رہا ہے. اور اس وقت جو ہمارے پاس ایڈلٹس ہیں جو کہ سارے کام کر رہے ہیں, اوبیسلی وہ بچے ہیں جن کو بچپن میں احساس ذمہ داری نہیں سکھایا گیا, اور ابھی بھی ان کو علم نہیں ہے کہ وہ یہ غلط کام کر رہے ہیں, یا شعور نہیں ہے کہ وہ کیا غلط کر رہے ہیں. سو جب ایک انسان بچہ چھوٹا ہوتا ہے تب سے ہی اس کو یہ اگر بتایا جائے کہ کچھ ایسے کام ہیں جو کہ اس نے کرنے ہیں لازمی طور پر, یہ اس کی ذمہ داری ہے, خاص طور پہ کہ اپنا جو میس ہے وہ خود صاف کرے. مثال کے طور پہ بچے سے پانی کا گلاس گر گیا, اب ہوتا کیا ہے, یوزولی بچے سے اگر گلاس گر جائے نا پانی کا تو اسے فوراً ڈانٹ پڑنی شروع ہو جاتی ہے. اگر چھوٹا بچہ ہے تو پھر زیادہ سے زیادہ اس کو ڈانٹیں گے نہیں, اگر تو پھر پیار سے پچکار لیں گے اور پھر خود صاف کرنا شروع کر دیں گے. تو ہمیں کرنا کیا ہے ایز اے پیرنٹ, ہمیں کرنا یہ ہے کہ اگر بچے سے کوئی چیز گر جاتی ہے, کچھ نقصان ہو جاتا ہے, تو بچے سے کہیں کہ ابھی اگر پانی گر گیا نا تو پانی اس نے خود صاف کرنا ہے, اس کی مدد کریں چاہے وہ کتنا بھی چھوٹا ہو. اگر بہت چھوٹا ہے مثال کے طور پہ 7-8 ماہ کا یا 10 ماہ کا ہے, 1 سال کا ہے, تو اس کو چھوٹا سا جو ہے وہ وائپنگ کلاتھ ہی پکڑا دیں کہ اسے تھوڑا سا وہ ہاتھ بھی ہلا لے گا نا تو اسے فیل ہوگا کہ ہاں اس نے کچھ کیا ہے. اور بچے بڑی خوشی محسوس کرتے ہیں جب وہ خود اپنے ہاتھوں سے کوئی کام کرتے ہیں. ہاں, تو اس کی مدد کریں, اس کو فیسیلیٹیٹ کریں وہ صفائی کرنے میں. یا اسی طرح سے گھر کے اندر جیسے میں نے پہلے بھی بات کی نا کہ بچہ وہ دادا کے لیے پانی بھرنے جا رہا ہے, تو بجائے اس کو روکنے کے کہ تم نے نہیں بھرنا, میں بھر کے آتی ہوں یا میں بھر کے آتا ہوں, کیونکہ وہ بچہ جو ہے وہ پانی گرا دے گا اس ڈر کے مارے, اس کے ساتھ جائیں, اس کے ساتھ کھڑے رہیں اور اس کی تھوڑی سی ہیلپ کر دیں کہ وہ جا کے دے آئے, وہ بھر کے پانی جتنا بھی اس کو کرنا ہے وہ دے آئے اپنے دادا کو یا جس نے بھی پانی مانگا ہے. یا کوئی اور ایسا چھوٹا چھوٹا کام ہے, جوتے جگہ پہ رکھنا, یا کوئی گلاس اٹھا کے کہیں اپنا کھانا کھایا تو کھانا کھانے کے بعد جو اپنی پلیٹس ہیں وہ سنک میں ڈال دینا, یا اپنی پلیٹ دھو لینا. ایج کے حساب سے بچوں کے ساتھ ہم چھوٹے چھوٹے یہ کام کروا سکتے ہیں.
ان چھوٹے چھوٹے کاموں کا کروانے کا فائدہ کیا ہوتا ہے؟ فائدہ ایک تو یہ ہوتا ہے کہ بچے کے اندر ذمہ داری کا احساس یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ جو میری گندی پلیٹ ہے نا یہ میں نے ہی اٹھانی ہے اور میں نے ہی دھونی. پھر یہ کہ جہاں بھی میں کوئی چیز اٹھاتا ہوں جہاں سے بھی تو میری ذمہ داری ہے کہ میں اسے دوبارہ جگہ پہ رکھوں. ایک اسے اس کے اندر سینس آف بلانگنگنیس آئے گا کہ میرا گھر ہے تو میری ذمہ داری ہے اس کو صاف رکھنا, میری ذمہ داری ہے اور میں اس گھر کا حصہ ہوں, اس فیملی کا حصہ ہوں, تو میری فیملی کی جو دیکھ بھال ہے وہ بھی میری ذمہ داری ہے. اس کے اندر سینس آف بلانگنگنیس آتا ہے. پھر اس کے اندر یہ احساس بھی پیدا ہوتا ہے کہ ہاں میں اس فیملی کا ایک ویلیوبل حصہ ہوں, تو جو میرا ان پٹ ہے نا وہ میری فیملی کو ہیلپ کرتا ہے, میں کنٹریبیوٹ کر رہا ہوں اس فیملی کے اندر. تو یہ اس کے اندر کانفیڈنس پیدا کرتا ہے. ٹھیک ہے. اور اسی حوالے سے ہم جو بات کر رہے ہیں احساس ذمہ داری کے حوالے سے, آپ یہ بتائیے گا کس عمر کے بچے کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہاں اب تم اتنے بڑے ہو گئے, کیونکہ اماں کو اکثر ٹوک دیتے اتنے بڑے ہو گئے ہو, کھانا کھاتے ہو پلیٹ نہیں کھاتے ہو, تمہارے اندر کوئی احساس ذمہ داری نہیں ہے, تمہیں کچھ آتا نہیں. فلاں کے بچے کو دیکھیں کتنا رسپانسبل ہے. یہ جو کمپیریزن ہو جاتا ہے نا, تو یہ جو ماں باپ غلطی کرتے ہیں, بہت سارے پیرنٹس اس وقت سن رہے ہیں, تو آپ ان کے لیے کیا کہنا چاہیں گے ایسے ماں باپ کے لیے جو دوسرے بچوں سے اپنے بچوں کو ملاتے ہیں اور ہمیشہ تانا دیتے ہیں ان کو کہ انہیں تو سب کچھ آتا ہے تمہیں کچھ نہیں آتا؟ تانا جو ہے یہ بس وہ تیر ہے نا کہ یا خنجر ہے جو کہ دل پہ گھوم جاتا ہے. خیر آلو جو ہمارے خنجر ہوتے ہیں جو زبان سے نکل رہے ہوتے ہیں, اور یہ بچوں کے دلوں میں پیوست ہو رہے ہوتے ہیں تانے. تانوں سے, تانوں تشنی سے یا بلیم کرنے سے ہم کسی بھی انسان کی اصلاح کبھی بھی نہیں کر سکتے. اصلاح کرنی ہوتی ہے تو ہم اس کو محبت سے, پیار سے اس کی تربیت کرتے ہیں. ایک بچہ جسے بچپن میں کچھ کرنے ہی نہیں دیا گیا یا کروایا ہی نہیں گیا اس سے, تو بڑا ہو کے وہ کیسے کر سکتا ہے؟ ہر کام اگر ہم نے اس کے لیے خود کیا تو obviously اس کے اندر تو وہ شعور ہی نہیں آئے گا نا کہ یہ کام بھی میرے کرنے کا ہے. جیسے کہ زیادہ تر گھروں میں جو ایک ہوتا ہے کہ لڑکوں کے ساتھ ایک الگ رویہ ہوتا ہے, لڑکیوں کے ساتھ الگ رویہ ہوتا ہے. یوزلی ایک مائنڈ سیٹ ہے ہمارے معاشرے کے اندر کہ لڑکوں نے جھاڑو نہیں دینی, لڑکوں نے برتن نہیں دھونا, لڑکوں نے کھانا نہیں بنانا. اچھا ایک چیز نوٹ کی میں نے کہ جہاں صرف لڑکے ہوتے ہیں بہنیں کوئی نہیں ہوتی, وہ بچے سیکھ جاتے ہیں. ایگزیکٹلی تو یہ وہ ہے نا ضرورت ایجاد کی بات. تو آبویسلی جہاں کوئی نہیں ہوگا تو پھر انہوں نے کرنا پڑتا ہے. ایون جو لڑکے یہاں نہیں کر رہے ہوتے اپنے گھروں میں کام, جب وہ اگر کسی وجہ سے باہر چلے جاتے ہیں پڑھنے کے لیے یا جاب کے لیے, تو وہ وہاں سب کچھ ہی کر رہے ہوتے ہیں. تو کہتے ہیں نا جب پڑھتی ہے تو کرنی پڑتی ہے. تو یہ وہ والی بات ہے. بہرحال وہ ایک الگ ڈسکشن ہے. لیکن بچوں کو اگر ہم نے نہیں سکھایا کچھ بھی کرنا, ہم نے کبھی ان سے ایک گلاس بھی نہیں اٹھوایا, تو وہ یہی سمجھے گا کہ میرے لیے یہ کام کوئی اور کرے گا. رسپانسبل کبھی بھی نہیں ہوگا. تو ہمیں بچوں کو پہلے تو دینا ہے, یہ چھوٹے چھوٹے کام بچوں کو دینے ہیں, اور پھر ساتھ ہی ساتھ تانے نہیں دینے. ہماری کمیونیکیشن سب سے زیادہ اہم ہے, اس لیے کہ جو الفاظ ہم بچوں کو بتا دے رہے ہیں, سنا رہے ہیں بچوں کو, اس کا نہ صرف بچوں پہ اثر پڑتا ہے, ہم پہ بھی اثر پڑتا ہے. اور اس وقت بے شک ماں باپ غصے میں ہوتے ہیں, بول دیتے ہیں, اور اکثر ماں باپ بد دعائیں بھی دے دیتے ہیں بچوں کو. وہ جس سچویشن سے گزر رہے ہیں, بچہ ہے نو آئیڈیا کہ اماں کے دماغ میں کیا چل رہا ہے, اسکول سے آنے سے پہلے اماں کس سچویشن میں تھی. ٹھیک ہے, اب کوئی بھی خدا نخواستہ ان کے دماغ میں بات چل رہی ہے, کچھ بھی ہو گیا, کسی کی کال آ گئی, کوئی مس ایپ ہو گیا, اب وہ جیسے بچہ آتا ہے وہ ایک دم سے ان کا سخت رویہ ہوتا ہے, اماں ہو یا ابا ہو, اور اس کے بعد کبھی ماں باپ اکثر بد دعائیں دے دیتے ہیں. اور اس وقت بچہ ظاہر نہیں سوچتا ہے, اور کچھ بچے ایسے ہوتے ہیں کہ ان کی بانڈنگ نہیں ہوتی ہے اماں ابا سے, نا کلوز نہیں ہوتے ہیں, ڈسکشن نہیں کرتے ہیں, تو پھر وہ یہ چیزیں بہت زیادہ دل میں بیٹھ جاتی ہیں, اور پھر یہ بغاوت آ جاتی ہے بچوں کے اندر. بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہوں. اور یہ بات پیرنٹس کو ذہن میں رکھنی ہے کہ آپ کی اپنی جو ذہنی جذباتی کیفیت ہے, آپ کی اپنی ذمہ داری ہے. بچہ اس کے لیے ذمہ دار ہرگز نہیں. یہاں بھی ایک ذمہ داری کا احساس ہوگا نا کہ میں اگر پریشان ہوں, مثال کے طور پہ کہ اماں کی لڑائی ہو گئی تھی ساس سے, ٹھیک ہے, اب غصہ نکالنے کے لیے انہیں کون ملے گا؟ ان کے اپنے بچے. اور جب گھر آئیں گے اسکول سے, بچے پریشان ہوں گے نا کہ اماں کو پتہ نہیں کیا ہو گیا, صبح تو اتنی اچھا موڈ تھا, ہمیں خوشی خوشی انہوں نے اسکول بھیجا, لنچ بھی دیا, خدا حافظ کیا, پیار کیا. اب واپس آ رہے ہیں تو اماں تو بالکل ایک جو ہے وہ بدلی ہوئی لگ رہی ہیں, تو ہماری اماں لگ ہی نہیں رہی ہیں. سو وہ اس دوران جو کچھ بھی ہوا, لڑائی ہوئی ساس سے یا شوہر سے, جس سے بھی لڑائی ہوئی, یا اگر مثال کے طور پہ لڑائی نہیں بھی ہوئی, بعض اوقات کچھ ایمرجنسیز ہو جاتی ہیں, کوئی اور مسائل, انسان کی اپنی طبیعت بگڑ جاتی ہے, تو جو بھی کیفیت ہے اس کی ذمہ دار ہم خود ہیں. ہمیں اپنے ایموشنس کو مینیج کرنا ہے. یہ بھی ایک احساس ذمہ داری ہے جو کہ ہم جب
اس کو رول ماڈل کریں گے نا بچوں کو تبھی بچے سیکھ سکتے ہیں. صحیح. کہ میں اگر پریشان ہوں تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ میں اپنا غصہ جو ہے سارا کا سارا بچوں پہ اتاروں, کیونکہ بچے کمزور ہوتے ہیں نا, اور ایک انسان کی سائیکی ہے کہ ہمارا جو غصہ ہے وہ سب سے زیادہ کمزور کمزوروں پہ نکلتا ہے, اور یہ ہم بہت اچھے طریقے سے اس کا تجربہ آج کل ہم کر رہے ہیں ہمارے معاشرے کے اندر, کہ جو کمزور ہے وہ بیچارہ پستا ہے اور اسے جو ہے دبایا جاتا ہے, اور گھروں میں بھی یہی ہوتا ہے. اچھا, کمزوروں میں بھی جو بچہ تھوڑا سا سن لیتا ہے نا اسی کو زیادہ سناتے ہیں. ایگزیکٹلی بالکل ایسے ہی ہوتا ہے, جو بچے نہیں سنتے وہ جواب دے دیتے ہیں, کیونکہ کچھ بچے سیکھ لیتے ہیں کہ ہم نے اس طرح سے جواب دینا ہے تو ہمیں نہیں سنایا جائے گا. یا بعض اوقات بچے اپنے آپ کو شٹ ڈاؤن کر لیتے ہیں, وہ پھر پرواہ نہیں کرتے کہ ہمیں کچھ بھی کہو, ہم کچھ بھی کر لیں, ہم اماں ابا نے تو کبھی خوش ہونا ہی نہیں ہم سے, تو کہنے دو ان کو جو کہہ رہے ہیں. تو اپنے ایموشنس کو مینیج کرنا سیکھیں, اپنے غصے کو مینیج کرنا سیکھیں, کیونکہ ہم ایز اے پیرنٹ ہمارے بھی کچھ مسائل ہوتے ہیں جو کہ بچپن سے بعض اوقات چلے آ رہے ہوتے ہیں, کچھ ٹراماز بھی ہوتے ہیں. تو اگر وہ ہیں تو انہیں پہچانیں اور ان پہ کام کریں. بہت زیادہ ضروری ہے کہ والدین اپنی بھی تربیت کریں. بالکل, والدین اپنی بھی تربیت کریں. آپ سن رہے ہیں مکمل گھر, میں ہوں آپ کے ساتھ ہمارا کاشف, ہمارے ساتھ ہماری گیسٹ موجود ہے یاسمین صاحبہ, جن سے ہم بات چیت کر رہے ہیں بچوں کے حوالے سے, بچوں کو کیسے احساس ذمہ دار بنائیں, ان کے اندر کیسے احساس ذمہ داری پیدا ہو. آپ کا بھی اگر کوئی کویشچن ہے تو بالکل کال کیجیے 111-111-107. آپ سن رہے ہیں اپنا کراچی FM 107 کراچی کی آواز, اور بلے بلے FM نیٹ ورک کی.